बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप वॉइस ऑफ कनाडा उर्दू देख रहे हैं। आज मेरे साथ एक बड़ा डिस्टिंग्विश्ड पैनल है जो कनाडा पाकिस्तान एफिलिएटेड चैम्बर ऑफ ट्रेड को रिप्रेजेंट करता है, और इसके फाउंडर जो हैं वो हई बुहारी साहब हैं मॉन्ट्रियल से, और नासिर खान साहब इसके चेयरमैन हैं जो कि मिसिसागा से हैं। उज़्मा खान इनकी प्रेसिडेंट हैं ओटावा से, और इफ्तिखार मिर्ज़ा साहब इनके वाइस प्रेसिडेंट हैं जो कि ओटावा चैप्टर से हैं। तो इनसे पूछेंगे कि ये कैसे इनको ख्याल आया और कब ये ऑर्गेनाइजेशन मार्ज़ वजूद में आई, और इनके क्या ऑब्जेक्टिव्स हैं, किस तरह ये इनका सारा जो है वो सेटअप है, और ये पाकिस्तान और कनाडा के चैम्बर ऑफ कॉमर्स से रिलेटेड लोग हैं, उनसे किस तरह ये लोग इंटरेक्ट करते हैं, और इनका उसका क्या इम्पैक्ट है, क्या इनको कामयाबियाँ मिली अभी तक। तो आइए इनसे बात करते हैं, और मैं वेलकम करता हूँ सारे पैनल को। सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करूँगा कि आपका के टाइम निकालने का और हमसे बात करने का, और दूसरा हमारे जो चेयरमैन नासिर साहब और प्रेसिडेंट उज़्मा, इनका भी शुक्रिया अदा करूँगा कि उन्होंने इतनी एफर्ट की। और ये कैसे शुरू हुआ CPAC, पहले थोड़ा सा अपना तरफ करा दूँ मैं कि मैं यहाँ पे तकरीबन मुझे 30 साल का अर्सा होने लगा कनाडा में। तो जहाँ से जब शुरू से आई वॉज इन्वॉल्व इन द डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन की जो मॉन्ट्रियल में हमारी होती थी, टोरंटो में ऑर्गेनाइजेशन। तो देयर वाज अ बिग गैप कि जी ठीक है, कुछ सोशल ऑर्गेनाइजेशन होती हैं, कुछ बिजनेस की होती हैं, तो हम इसको चेंज करना चाहते थे कि जो हमारा जो सेटअप है कि जी पाकिस्तानी ऑर्गेनाइजेशन के लिटिल बिट ऑफ ए कमिंग कि जी जिस ऑर्गेनाइजेशन ने भी काम किया मोस्टली वो बेसिकली वो पाकिस्तानी का उसके ऊपर स्टैंप लग गया कि दे आर पाकिस्तानी ऑर्गेनाइजेशन। हम चाहते थे कि पाकिस्तानी ऑर्गेनाइजेशन ऐसी हो जो मेन स्ट्रीम में आए, और उसी तरह हो जिस तरह यहाँ पे चैम्बर ऑफ ट्रेड चलते हैं, जिस तरह टोरंटो चैम्बर ऑफ ट्रेड है या मॉन्ट्रियल चैम्बर ऑफ ट्रेड। तो उस सिलसिले में हमने ये सारा एफर्ट किया, और उसमें सबसे ज़्यादा शुक्रिया अदा करूँगा नासिर मलिक का कि ये मेरे साथ थे। हमारी गपशप थी, नासिर मेरे बचपन के दोस्त हैं, तो इनसे गपशप हुई, उन्होंने कहा कि जी वी शुड स्टार्ट समथिंग लाइक दिस। उसके बाद राना ज़हीर खान, वो मॉन्ट्रियल में होते हैं काफ़ी अर्से से, ही इज़ अ बिजनेसमैन एंड ही नोज ऑल दिस थिंग। तो उनसे गपशप के बाद हमने ये ऑर्गेनाइजेशन स्टार्ट की। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमें बड़ी पिज़राई मिली शुरू में ही। और सबसे पहले तो ये जब ये ऑर्गेनाइजेशन शुरू हुई तो लोगों ने यही कहा कि जो भी ऑर्गेनाइजेशन होती है यहाँ पे उसके बाय लॉज वो बेसिकली बेसमेंट बन जाते हैं, एंड पीपल जस्ट सिंपली गेट इट स्टार्ट। हमने ये ऑर्गेनाइजेशन शुरू की, हमने सारे अपने जो भी गैदरिंग थी मॉन्ट्रियल की, जो सीधा लोग थे, उनको दावत दी आप आएँ और आप हमसे डिस्कस करें। हमने ये नहीं बताया हम क्या करना क्या चाहते हैं। तो फिर हमने तकरीबन 150-200 बंदों को इकट्ठा किया, बिजनेस कम्युनिटी को, और हमने पेशकश की कि भाई ये हम शुरू करना चाहते हैं, आपका क्या ख्याल है। वहीं पे हमने बायलॉज डिस्कस किए, हमने बायलॉज अप्रूव कराए, और बायलॉज अप्रूव किए उसके बाद हमने उसका नाम लोगों को बताया कि ये नाम होना चाहिए। तो हमने उसी तरह किया जिस तरह कोई ऑर्गेनाइजेशन शुरू होनी चाहिए, बजाय इसके कि चंद बंदों ने ऑर्गेनाइजेशन बनाई और उसके बाद हम उसको आगे ले चले। हमारा जो सिलसिला है कि हम 100% जो भी करते हैं वो हमारे बायलॉज के थ्रू ही जाता है, और अल्हम्दुलिल्लाह कि वी आर द वन ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन के जिसके बायलॉज इंडस्ट्री कनाडा से अप्रूव हुए हैं, इंडस्ट्री कनाडा के अवेलेबल हैं ऑनलाइन। तो ये सब करने के बाद हमने ऑर्गेनाइजेशन की तरमीम शुरू की। उसके बाद हमने उसका ढांचा तैयार किया जो सारा उसी पे बेस करता था कि ये ऑर्गेनाइजेशन नॉट ओनली पाकिस्तानी को केटर करेगी, बल्कि यहाँ का बिजनेसमैन जो पाकिस्तानी बिजनेसमैन है उनको यहाँ के दूसरे बिजनेसमैन से इंट्रोड्यूस कराएगी। तो इन अदर वर्ड्स के हमने जब ये शुरू किया तो आइडिया ये था कि किसी तरीके से ये मेन स्ट्रीम में आए, और मेन स्ट्रीम से मुराद है कि दूसरी ऑर्गेनाइजेशन के हेड टू हेड जाए। फिर हमने ये प्रूव किया, हमने मॉन्ट्रियल के अंदर सबसे पहले CPAC चॉइस अवार्ड्स कराए 2018 में, जो हमारे पहले चॉइस अवार्ड्स हुए थे। और उसकी वजह से अगर आपको
ٹائم ملے تو عظما کین سینڈ یو سم لنک کہ اس کے اندر جس طرح ہمارے ہوئے. پھر اس کے بعد ہم نے دوسرے ایوارڈس کرائے ٹورانٹو میں, سی پیک چوائس ایوارڈ. ہمارا جو تھا, جس طرح ہم نے کیا لوگوں کو یہ ایوارڈس کیسے دینے چاہیے, ہم نے یہ پبلک کر دیا کہ لوگ ایس ایم ایس سے ووٹنگ کریں گے, اور ایس ایم ایس سے جو ووٹنگ میں کرے گا ایوری تھنگ واز اوپن, اور انہیں کو ایوارڈس ملیں گے. تو جس وجہ سے یہ ہوا کہ ہماری ممبرشپ بھی بڑھی, اور الحمدللہ ہم ایٹ دس پوائنٹ ہم ٹچنگ اوور 40,000 ممبرس. سب سے بڑی بات یہ تھی کہ کیونکہ ہم نے جس طرح اس کو لانچ کیا, ہم مین اسٹریم میں چلے گئے, اور ہماری آرگنائزیشن کو اٹس ناٹ لائک اے پاکستانی آرگنائزیشن, اٹس اے کینیڈین آرگنائزیشن. اس میں ہمارے جو ممبرس ہیں, اس میں کافی ممبر جو بھی ہیں وہ لوکل کمیونٹیز کے ہیں, اٹالین ہیں, گریک ہیں, جرمن, اور سب سے بڑی بات ہے کہ ہم نے ساؤتھ ایشین کو بڑی ذرائع دی, جس میں بنگلہ دیشی ہوں گے, انڈین ہیں, سری لنکن ہیں. تو دے ڈونٹ ٹیک اٹ ایز کہ ٹپیکل پاکستانی, بٹ پاکستانی از ڈیفینیٹلی لیڈنگ. ہمارے بائیلاز میں ہے کہ ہمارے صرف پاکستانی جو اس کو شیئر ہولڈر یا اس کے جو ڈیزیگنیٹڈ ڈائریکٹرز ہو سکتے ہیں. تو باقی آئی تھنک آئی ول لیو اٹ ٹو ناصر, وی کین کنٹینیو کہ وہاں پہ آگے سے کیا کیا ہم نے. تو ناصر. جی تھینک یو ویری مچ بخاری صاحب. اب ناصر خان صاحب چونکہ چیئرمین ہیں اور ہمیں انہوں نے جوائن کیا مسز آگا سے, تو ناصر خان صاحب سے باقی پوچھیں گے کہ یہ ان کی یہاں پہ انٹری کیسے ہوئی, اور یہ انہوں نے اس میں کیا ان کی ایفرٹس ہیں, اور کیا ان کے یہاں پہ گولز ہیں. جی بہت شکریہ منور بٹ صاحب. فرسٹ آف آل تو میں یہ اپریشیٹ کروں گا, یہ جو آپ نے وائس آف کینیڈا کمیونٹی کے لیے اردو میں چینل کھولا ہے, یہ ایک بہت بڑی کاوش ہے, اور اس سے ہماری کمیونٹی کو اور جو کینیڈینز آف پاکستانی اوریجن ہیں انہیں خاص طور پہ اپنے آپ کو انٹروڈیوس کرنے میں ایک اچھا موقع ملا ہے. اور اسی کی ایک کڑی جب آپ سے ملاقات ہوئی, آپ نے ذکر کیا, آئی ریئلی فیلٹ ایلیویٹڈ, کہ جو ہے بہت خوشی ہوئی کہ پاکستان کے لیے اور پاکستانیوں کے لیے جو کہ کینیڈا میں ہیں ایک اچھا موقع ہے اپنا پوائنٹ آف ویو بیان کرنے کے لیے. ساتھ ہی عظما بہن جو پریزیڈنٹ ہیں آٹوا کی, اور افتخار بھائی, ان کو بھی اپریشیٹ کرتا ہوں کہ انہوں نے یہ سارا ایفرٹ کی اور آج ہم بات چیت کریں اور اپنا پوائنٹ آف ویو دینے کے قابل ہیں. میں انٹروڈیوس کرانا چاہوں گا اپنے چیپٹرز, اور سب سے زیادہ اس ساری محنت جو سی پیک کینیڈا پاکستان کلیکٹڈ چیمبر آف ٹریڈ آج کینیڈا میں جانا پہچانا جاتا ہے, اور نہ صرف ہمارے پارلیمنٹ بلکہ سینٹ میں بھی لوگ اس کے فورم پہ آ کے خیالات کا اظہار کرتے ہیں, اور جس کی وجہ سے اب جو ہے تمام کمیونٹیز جو کینیڈا میں رہ رہی ہیں ان کو پتہ ہے کہ ایک پاکستانی فارمل بزنس فورم ہے جو کہ تمام کینیڈینز کسی بھی اوریجن کے ہوں ان سب کو ہیلپ کرتا ہے, with special reference to export import from Pakistan, and build a barrier between the two countries and all Canadians across the world to enhance their business. ہمارے ابھی تک 3 چیپٹرز ایکٹیو ہیں. ایک مونٹریال چیپٹر ہے, اس کے علاوہ ٹورانٹو چیپٹر ہے, اور آٹوا چیپٹر ہے جس کی پریزیڈنٹ عظما ہیں اور وائس پریزیڈنٹ افتخار صاحب ہیں. مونٹریال میں بجانی صاحب لیڈ کر رہے ہیں ایز پریزیڈنٹ, اور جو ہے ٹورانٹو میں ہمارے منشا رشید صاحب ہیں جو کہ پریزیڈنٹ ہیں. ان پریزیڈنٹ کے لیے اسپیشل اپریسیشن اس لیے ہے کہ بغیر کسی ریسورسز کے, بغیر کسی فنڈز کے, والنٹرلی طور پہ انہوں نے نہ صرف اپنے بورڈ جو کہ ہمارے 2 بورڈز ہوتے ہیں, ایڈوائزری بورڈ اور ڈائریکٹرز, کے علاوہ اپنے جو ممبرز ہیں فاؤنڈنگ ممبرز اور دوسرے بزنس مین اینڈ پروفیشنلز کو آن بورڈ ایسے رکھا ہوا ہے کہ ایوری باڈی جو ہے ہر کوئی اس بات کو مان گیا ہے کہ ڈیفینیٹلی یہ ایک ایسا فورم ہے جہاں پہ ان کا بزنس بڑھ رہا ہے. اور پریزیڈنٹس کے ساتھ جو ان کی ٹیم ہے, وائس پریزیڈنٹ, ٹریجرر, سیکرٹری اور ان کے وائس پریزیڈنٹ ڈیولپمنٹ, یہ سارے مل کے ایگزیکٹو بورڈ بناتے ہیں, اور اس کے علاوہ ٹوٹل جو بورڈ ہے وہ اس کے ممبرس 10 ہوتے ہیں. پھر ایک ایڈوائزری بورڈ ہے جس میں کہ ہم سینئر جو بزنس مین اور اچھے نون لوگ ہیں ان کو, ڈیولپرز ہیں جن کے پاس ٹائم نہیں ہے لیکن وہ والنٹیئرلی آنے کا, بٹ دے کین واچ ان دی کمیونٹی وٹ از ہیپننگ, اور وہ گائے بگائے میٹنگز میں آ کے ایڈوائز کرتے رہتے ہیں.
اس میں سے جو ایڈوائزری بورڈ کے جو بھی پوائنٹس ہیں وہ اپنا فاؤنڈر کریٹیکلی اس کو انالائز کرتے ہیں اور ڈیولپمنٹ میں سے بہتر کرنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں. اب آتے ہیں ہم کر کیا رہے ہیں. الحمدللہ ہم نے 2017 سے لے کے آج تک اتنی کر لی کہ ہمارے اباؤٹ 40,000 ممبرز جو ہیں پروفیشنلز اور بزنس ابھی تک ہیں, اور 3 چیپٹرز کے علاوہ ہم 2 چیپٹر اور پلان کر رہے ہیں جو کہ باقی 2 صوبوں میں وینکوور اور کیلگری میں ہوں گے, اور پاکستانی چیپٹر آلریڈی اس کا وجود میں ہے جس کی آلریڈی اسلام آباد میں اناگریشن ہو چکی ہوئی ہے. تو 4 چیپٹرز 3 کینیڈا میں 1 پاکستان میں اس پہ آلریڈی کام کر رہے ہیں. 2 آنے والے چیپٹر ہیں, بس یہ جو آج کل کرونا کا سلسلہ ہے جس کی وجہ سے لاک ڈاؤن کی وجہ سے ہم ان کو اوپن نہیں کر سکے, نہیں تو وہ بھی اوپن ہو چکے ہوتے. اور مین مقصد یہ ہے کہ بزنس مین کو کنیکٹ کرایا جائے اور ان کا بزنس انہانس کیا جائے. اس کے علاوہ سوشلی اور پولیٹیکلی بھی ہم ایکٹیو اس لیے ہیں کہ لوگوں کو ایک ریکگنیشن دی جائے. یہاں پہ بڑے اچھے ڈفرینٹ کمیونٹیز کے لوگ ہیں جو کہ اچھا کام کر رہے ہیں, ٹریڈ کر رہے ہیں, بزنس کر رہے ہیں, لیکن ان کی ریکگنیشن جو کہ پبلک چوائس فرسٹ ٹائم ان کینیڈا ہم نے لانچ کیے, جو ایوارڈز ہمارے ہوئے مونٹریال میں, ٹورانٹو میں ہوئے, اور پھر اب آٹوا میں ہونے جا رہے تھے کہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے ڈیلے ہو گئے ہیں, اور مونٹریال میں ہم نے 2 دفعہ کرا چکے ہیں. ہر سال سالانہ ایوارڈز ہوتے ہیں جس میں سب سے اہم بات یہ ہے کہ لوگوں کا ٹرسٹ ڈیولپ ہوا ہے کہ ہم نے بالکل فیئر ایوارڈز کرائے. کوئی اس میں بورڈ نہیں تھا یا کوئی کسی نے پریزنٹ نہیں کرنا تھا. اٹ واز دی کلائنٹس جو کہ ہر بزنس کے اور پروفیشنل کے اپنے لوگ تھے. تو اس میں انوالومنٹ اتنی زیادہ ہوئی لوگوں کی کہ لوگوں کو ریئلی پتہ چلا کہ واقعی پبلک چوائس ایوارڈز کیے جاتے ہیں. اور ایس ایم ایس تھرو جس کا حئی صاحب نے ذکر کیا ہے جو ووٹ کا طریقہ تھا, دیٹ واز ویری فیئر اینڈ اسکوئر. وی ہیڈ $1 million کی تھرڈ پارٹی انشورنس دی کہ کوئی بھی کوئی فیک ووٹ پروف کر دے تو دے کین ڈائریکٹلی کلیم دی منی فرام دی تھرڈ پارٹی. اور الحمدللہ اس سے لوگوں کا ڈیولپ ہوا. نہ صرف وہ بلکہ ہمارے جتنے بھی پولیٹیشینز ہیں, ہمارے جب ٹورانٹو میں ایوارڈز ہوئے تو ہماری چیف گیسٹ مساگا کی میئر بونی کرامبی تھیں, اور اس کے علاوہ جو ہے برمپٹن کے میئر پیٹرک براؤن بھی ان کے ریپرزنٹیٹیو آئے, اور تمام لوگوں نے یہ اکنالج کیا اس کے بعد کہ دے ور امیزڈ کہ اس ہائی اسٹینڈرڈ کے ایوارڈ جو انٹرنیشنل لیول کے ہیں وہ کرائے گئے ہیں. اور دیٹ از اے اسٹیپ وچ از ویری اپریشیٹڈ. اور اس کے علاوہ ابھی بھی یہ ہے کہ تمام لوگ اس نیو نارمل جو کہ کووڈ کا ہے پریکاشنز کرتے ہوئے ہم زوم میٹنگز, منتھلی میٹنگز, تمام چیپٹرز جاری رکھتے ہیں تاکہ لوگوں کا لنک رہے, اور لوگ ایوری ڈے ہمارے پاس انکریز ہو رہے ہیں, اور اس سے یہ فائدہ ہو رہا ہے کہ نہ کہ لوکلی ان کا بزنس بڑھ رہا ہے, اور پاکستانیوں کو جیسے کہ ہائی کمشنر بشیر طارق صاحب بھی آن بورڈ ہیں, وہ ہیلپ کرتے ہیں. حئی صاحب سے اکثر وہ ملاقات ہوتی ہے ان کی, اور عظما ایک خاص لنک ہے ہمارے لیے آٹوا میں افتخار بھائی جو کہ ہیلپ کرتے ہیں تاکہ وہ جو بھی پاکستان ڈیلیگیشن جاننا چاہ رہا ہو. جیسے بھی پاکستان میں دسمبر میں ایگزیبیشن, یا آپ کو پتہ ہے ٹریڈ ایگزیبیشن کراچی میں ہوتی ہے, اس کے لیے ہم ویٹ کریں جب یہ آنے جانے کی ریسٹرکشن بہتر ہو تو اس کا ہمارا ڈیلیگیشن اپرووڈ ہے ود دی پاکستان فارن آفس کہ ہم یہاں سے ایک کینیڈین ڈیلیگیشن بزنس مین کا لے کے جائیں گے تاکہ یہ جو بیریئر ہے اس میں امپروو کیا جا سکے, ٹریڈ کا جو ہے اوور آل اس کو انہانس کیا جا سکے پاکستان اور کینیڈا. تھینک یو ڈاکٹر تھینک صاحب. یو میں آپ کے تھینک ابھی یو آتا ہوں. لیٹ می انٹروڈیوس عظما خان. شی از دی فرسٹ الیکٹڈ وومن پریزیڈنٹ آف سی پیکٹ. ہاؤ ڈو یو فیل عظما, مردوں کے اس سارے جمگٹھے میں آپ کیا فیل کرتی ہیں؟ First of all, I would like to thank you for giving a chance to CPAC for represent ourselves on your forum. And I would like to say, CPAC کی جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے کہ اٹس لائک ویری پروفیشنل آرگنائزیشن. Why I joined in the first place before I became a president, joining CPAC, you go their website, it's updated. You must have visited, to gather your information. It's updated. And you will not find any Gmail addresses and all that one. It was very important for me that, to join any Pakistani organization, there's always you will see there's a Hotmail and Yahoo email addresses, and you don't know who is the founder, who are the trustees. But CPAC provided all those things. And I would say, so it's an honor for me, to join CPAC.
and to become a CPAC president of Ottawa chapter. This is also an honor, and I'm very, very thankful for the people who voted for me. اور اس میں ایک اور امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جو ہمارے ہیڈ آفس ہے اور جو ہمارے ٹرسٹیز ہیں, دے گیو فل لبرٹی ٹو دا چیپٹرز ہاؤ وی وانٹ ٹو آپریٹ, what are the things that we want to do, and they have, they give us the liberty to customize as per the need of the city. Like Ottawa میں ہمارے پاس جو ہے وہ ڈبل ذمہ داری تھی اس وقت, جس وقت سی پیکٹ آئی تو اس وقت کوئی ایسی آرگنائزیشن نہیں تھی جو پاکستانیوں کو پروفیشنلی ریپرزینٹ کرے. زیادہ تر جو آرگنائزیشن تھی دے آر آل اباؤٹ لائک بازار اور پاٹلک سم تھنگ لائک دیٹ, بٹ سی پیک نے ایسا پلیٹ فارم پرووائڈ کیا جو ہم سب کو اور اوٹوا کے جو پاکستانی جو رہنے والے ہیں, اور نہ صرف پاکستانی بلکہ ادر نیشنلٹیز کو, کہ دے فیل لائک پراؤڈ ٹو بی اے پارٹ آف سی پیک. And they say like, we did not know کہ اس طرح کی کوئی پاکستانی آرگنائزیشن ایگزسٹ کرتی ہے جو اتنے پروفیشنلی کام کر رہی ہے, جس کی ہر چیز, بائی لاز, ویب سائٹ, ایوری تھنگ از اپڈیٹڈ, اینڈ آل دا انفارمیشن دے نیڈ, it's there. And if you would like to promote their businesses, you can go to our website and you see there is a separate page for that, where businesses are promoted. So this is very important. So I would like to thank, take this opportunity to thank our founder, Haid Bukhari, and Kallan Nasir Malik, and we have a co-chairman, Zahir Khan, as well. So these are people they provided all the support that needed for our chapter, and most important thing, they stopped the culture of I would like to speak to your manager. یہ ہمارے یہاں جو culture ہے, they always say this is your chapter, you run how you would like to run, how your team would like to run this chapter. So this is very important, and we were able to do so many different things that no other Pakistani organization had done. We organized a trade conference with famous people like Dr. Javed Lakhari, and then we do also the sessions for that are needed by the community. We did the income tax session, then we did the COVID vaccine session, and so we try to do whatever is needed for the community. We observe that, and then we provide those sessions for our community. Okay, thank you so much, Uzma. Let me introduce Mr. Iftihar Mirza, who is the Vice President of Ottawa chapter. آپ بتائیے گا مرزا صاحب, آپ کی کیا کنٹریبیوشن ہے اس کے لیے؟ جی بٹ صاحب, سب سے پہلے تو آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے سی پیکٹ کی پوری ٹیم کو وائس آف کینیڈا کے چینل پر آپ نے بلایا, اور آپ کی بھی ڈیفینیٹلی یہ اچھی کنٹریبیوشن ہے پاکستانی کمیونٹی کے لیے جو کینیڈا میں رہتے ہیں, کہ ایک اردو چینل آپ نے انٹروڈیوس کروایا یہاں پر. تو سی پیکٹ کے حوالے سے میں یہ کہوں گا کہ ڈیفینیٹلی ہائی صاحب نے اور کرنل ناصر نے اور عثمان نے اس کے اوپر کافی جو ہے نا اس کو ہائی لائٹ کر دیا ہے. تو مگر میں یہ ایڈ کرنا چاہوں گا کہ یہ پہلے جیسے یہ سی پیکٹ سٹارٹ ہوئی مونٹریال سے, بخاری بخاری صاحب نے اپنے ویژن کے مطابق دوستوں کو اکٹھا کیا, پھر یہ کرنل ناصر صاحب بھی تھے, پھر ٹورنٹو میں انہوں نے چیپٹر کھولا, پھر آٹوا میں انہوں نے ہمیں اپروچ کیا. تو ڈیفینیٹلی یہ سی پیکٹ ایک بڑی یونیک قسم کی آرگنائزیشن ہے, تو جس کے اوپر آپ یہ نہیں کہہ سکتے عام دو کہ ہماری پریورٹی ہم پاکستان کے انٹرسٹ کے لیے. ڈیفینیٹلی جو ہے نا یہ ہمارا موٹیو تو ہے کہ ہم پاکستان کے بزنس کو کیسے پروموٹ کر سکتے ہیں کینیڈین مارکیٹ میں, اور کینیڈین مارکیٹ کو پاکستان میں کیسے پروموٹ کر سکتے ہیں. مگر اس کے ساتھ ساتھ ہمارے ڈور اوپن ہے سب کمیونٹیز کے لیے بھی, اور ود ان شارٹیسٹ پاسبل ٹائم یہ عظما خان صاحبہ نے جب یہ پریزیڈنٹ بنی تو ہم نے خیر ایک دوستوں کی ٹیم بنائی ایک افیکٹولی, اور میں یہ ایڈ کرنا چاہوں گا کہ ہم یہ ایک نہ صرف ایک آرگنائزیشن کے طور پر کام کرتے ہیں بلکہ ہمارا یہ سلوگن ہے کہ سی پیکٹ فیملی, تو ہم ایک فیملی کے طرح یہ کام کرتے ہیں. اور جب ایک فیملی کا بینر آ جائے یا فیملی بندہ کا ورڈ یوز کرتا ہے تو اٹ مین کہ ان کی ایک کاز کے لیے سنسیئرٹی کا آپ یہاں سے اندازہ لگا سکتے ہیں. تو ہماری یہ سی پیکٹ کی آٹوا چیپٹر کی, کیونکہ میں آٹوا چیپٹر سے ہوں وائس پریزیڈنٹ, تو
यहाँ की मैं बात सिर्फ करूँगा कि विद इन नाटवा कम्युनिटी ना सिर्फ हमने ये पाकिस्तानी कम्युनिटी के लिए बहुत काम किया है, बल्कि दूसरी कम्युनिटी में भी हमारी काफ़ी रूट है, और उसी की वजह से हमारे सीपैक टाटवा चैप्टर में अच्छी खासी तादाद हमारे मेंबर्स की दूसरी कम्युनिटी से है, इंडियन कम्युनिटी से है, श्रीलंकन से है, लोकल कनेडियन है, और भी ये अरब कम्युनिटी से है। तो इसका ये मतलब है कि जो हम यहाँ पर ये सीपैक जो डिलीवर करना चाहती है अनवाइज होकर सबके लिए, जो कनेडियन मार्केट में रहकर अपने अपने मुल्क के जो इंटरेस्ट को जो प्रोटेक्ट करना चाहता है, बिजनेस को कनेडियन मार्केट में प्रमोट करना चाहता है, तो हम उसके लिए एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर रहे हैं जो बड़ा सक्सेसफुली कामयाब हो रहा है। और जैसे उस्मान ने बोला कि सीपैक कोविड और कन्ना साहब ने भी कि हम इधर ये चॉइस वार्ड आटवा में करना चाह रहे थे, हर चीज जो है ना स्मूथ हमारी चल रही थी, मगर अनफॉर्चुनेटली ये कोविड की वजह से हर चीज जो है ना हमारी वो डिस्टर्ब हो गई। मगर उसके बावजूद हमने ये आटवा में बहुत अच्छे प्रोग्राम हमने दिए हैं, जिसकी उसमें ऑलरेडी आपको बता दिया, और इंशाल्लाह फ्यूचर में भी हम अच्छे प्रोग्राम कम्युनिटी को, बिजनेसमैन को सपोर्ट करने के लिए हम इवन का ड्यूरिंग कोविड भी हम ये प्रोग्राम देते रहेंगे। आल्दो कि हमारी ख्वाहिश है और दुआ भी है कि ये जल्दी कोविड का सिलसिला ख़त्म हो ताकि लाइफ नॉर्मलाइज हो और हम एक वेल प्लान्ड प्रोग्राम अच्छे कम्युनिटी के लेवल पर और बिजनेस कम्युनिटी के लेवल पर प्रोग्राम कर सकें। तो ये हमारा मोटिव है और उसके लिए सीपैक्ट फैमिली आटवा अनथक कोशिश कर रही है, एक फैमिली की तरह, एक यूनिटी की तरह हम ये काम कर रहे हैं। और डेफिनेटली टाइम टू टाइम हम गाइडेंस लेते रहते हैं विजन के मुताबिक। आल्दो के जैसे कर्नल साहब ने ये बोला है कि हम तकरीबन अपने फैसले करने में आज़ाद हैं, मगर उसके बावजूद हम इनकी गाइडेंस, हाई बुखारी साहब की, कर्नल नासर साहब की, उनकी गाइडेंस से हम जो है ना इसको मजीद आटवा में इसको जो है ना ये फ़रोग दे रहे हैं और पॉपुलर कर रहे हैं इस ऑर्गेनाइजेशन को, और ताकि ये कम्युनिटी के लिए बेनिफिशियल ऑर्गेनाइजेशन ये साबित हो। बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच इफ्तिखार साहब। हाई साहब और नासिर साहब, आपसे मैं ये पूछना चाहूँगा कि पाकिस्तान में जो फेडरल जो एक इदारा हमारा उसका चैम्बर ऑफ कॉमर्स का, और दूसरे फैसलाबाद में, इस्लामाबाद में, लाहौर में, क्या उनसे भी आप कांटेक्ट में हैं इस सिलसिले में? डेफिनेटली जी, हम जितने भी चैम्बर ऑफ कॉमर्स हैं पाकिस्तान के, उनसे डायरेक्ट इनडायरेक्ट कॉन्टैक्ट में है। पहले तो मैं क्लैरिफिकेशन करना चाहूँगा, आपने कहा था जी वो बात हुई थी उजमा से कि जी आप एज ए खातून कैसा फील करती हैं। तो हमारे बायलॉज में है कि हमारे डायरेक्टर्स 35% फीमेल होनी चाहिए। राइट। हमने किसी जगह पे नहीं छोड़ा कि जी फीमेल इज सेकेंडरी सिटीजन लाइक दैट। हमारे एडवाइजरी बोर्ड में मोन्ट्रियल में तो सिर्फ फीमेल्स हैं एडवाइजरी बोर्ड में। और सेकंड थिंग इज कि हमारे जो मेंबर्स हैं, हम उस तरह नहीं मेंबर, हम हर फीमेल या मेल को अगर फैमिली में है तो वी मेक देम सेपरेट मेंबर्स। तो जो वोटिंग शेयर्स हैं जो हमारे इस वक्त 30% प्लस हमारी फीमेल मेंबर्स हैं, तो हम ख्वातीन को उतनी ही देते हैं जितनी मर्दों की पावर्स हैं इन द मैनेजमेंट। तो मेरी तो रिक्वेस्ट सबसे है कि पाकिस्तानी कम्युनिटीज में कि जितनी भी ख्वातीन हैं आगे आएँ, क्योंकि ख्वातीन माँ भी होती है, बेटी भी होती है, बहन भी होती है। तो जितनी रिस्पेक्ट हम घर में देते हैं उतनी रिस्पेक्ट अगर फोरम पे दें तो थिंग्स विल चेंज डिफरेंटली। तो जहाँ तक ये आपने बात की दूसरे फोरम के साथ, हम डेफिनेटली, हमारा पाकिस्तान का चैप्टर है जो आजकल नासिर ने लोकल बताया, लेकिन पाकिस्तान में हमने लॉन्च किया था चैप्टर इन द प्रेजेंस ऑफ कैनेडियन हाई कमिश्नर इन पाकिस्तान। तो उनके साथ हमने ये लॉन्च किया था। लेकिन यह कि उसके बाद अगेन जो कोविड की वजह से चीज़ें स्लो होगी, लेकिन हमारी रीच है सारे चैम्बर ऑफ कॉमर्स से और कम्युनिकेशन है। और डेफिनेटली जब कोई ट्रेड मिशन जाएगा तो वो मेक श्योर कि जी ये चीज़ आगे चले। और हमारा नेक्स्ट जो बड़ा प्रोजेक्ट आ रहा है वही है कि सीपैक चॉइस अवार्ड्स हम पाकिस्तान में कराएं। तो नासिर विल थैंक यू है भाई। मुनव्वर भाई, आपके इत्तला के लिए अर्ज है कि जितने भी चैम्बर ऑफ कॉमर्स है, लास्ट विजिट जब मैंने पाकिस्तान किया कोविड से पहले, तो लाहौर चैम्बर,
پنڈی چیمبر، اسلام آباد اور فیصل آباد اور لاسٹلی کراچی، ان سب کے سے جو ان کے عہدیداران ہیں ان سے میٹنگز کی، اور ہمارا ایم او یوز آلموسٹ تیاری پوزیشن میں ہے. صرف ہم وی ور ویٹنگ، جیسے میں نے آپ کو بتایا نا کہ ہمارے ڈیلیگیشن جانا تھا اور اس میں ہی بھائی بھی ہوتے ہم ایگزیکٹوز، تو وہاں جا کے ہم نے ان کے ساتھ فائنلائز جو ہے سائننگ ایونٹ ہونا تھا، لیکن اس کووڈ کی وجہ سے پینڈنگ ہے. اور سونر جیسے ہی ہماری یہ ڈیلیگیشن کا وزٹ فائنل ہوتا ہے تو وی ہیو پلانس کہ ہم جتنے بھی چیمبر ہیں، اور ناٹ ٹو فارگیٹ چیمبر سیالکوٹ کا، ان سارے جو ہمارے انڈسٹریز ہیں ان سب سے ہم گائے بگائے ان رابطے میں. ہمارے ڈائریکٹرز ہیں کچھ جو وہاں کے رینل میں، کچھ پریزیڈنٹ ہمارے منشا رشید وہ ابھی سیالکوٹ سے آئے ہیں، وہ وہاں پہ انہوں نے آ کے خوشخبری دی ہے کہ چیمبر آف کامرس کے پریزیڈنٹ بورڈ نے اپروو کر دیا ہے ایم او یو، میمورنڈم آف انڈرسٹینڈنگ بٹوین دی ٹو سی پیک اینڈ چیمبر آف کامرس آف سیالکوٹ. سو دیٹ از دی پروگرس کہ ہم آگے لے کے چل رہے ہیں. نہ صرف یہ بلکہ ہم نے جو ہمارے آسٹریلیا میں کمیونٹی اور وہاں پہ پاکستان کمیونٹی کا جو چیمبر ہے ٹریڈ کے سے، ان سے ہمارا ایم او یو آلریڈی ٹورانٹو میں ان کا ڈیلیگیشن آیا تھا. یہاں پہ کونسل جنرل کے سامنے ہم نے اس کے سائننگ کی تھی اور ایم او یو سائن ہے. اور اس حالات میں بھی جو لوکل آرگنائزیشنز یہاں کام کر رہی ہیں، جیسا کہ پاکستان بزنس ایسوسی ایشن آف ہیملٹن ہے، ریجن آف ہیملٹن اونٹاریو میں، ان کے ساتھ ہماری میٹنگ ہو چکی ہے، اور صرف اپروول ہمارے ایگزیکٹوز کا اور ٹرسٹیز کا رہتا ہے. اس کے بعد ہم ان کا ایم او یو سون ہی سائن کرنے جا رہے ہیں اپنے کونسل جنرل کے آفس میں ٹورانٹو میں. تھینک یو. عظمیٰ صاحبہ یہ بتائیے، جیسے حئی صاحب کہہ رہے تھے کہ اس میں جو خواتین کی جو شمولیت ہے وہ ایک بہت ضروری ہے، اور آپ کیا سمجھتی ہیں کہ آپ اس میں شامل ہو کے ایز اے پریزیڈنٹ آپ کتنا پراؤڈ فیل کرتی ہیں، یا آپ کتنا کانفیڈنٹ ہیں، اور آپ سمجھتی ہیں کہ یہ خواتین کو زیادہ سے زیادہ اس میں بھی آگے آنا چاہیے؟ As far as CPACT is concerned, for 100%, like, CPACT is supporting women. And as a president of Ottawa chapter, like, the support they have provided to me and to our team, like, it's incredible. And especially being a woman, I feel so comfortable, working with Hai Bukhari and Kanda Nasir Malik Saab. It's very good, and because it's very important for female when they come out. Like, you will not find a lot of Pakistani female جو باہر آتی ہیں، ان کو جو پریشانیوں کا سامنا ہوتا ہے، بہت سارے آدمی اجازت ہی نہیں دیتے. See, in our country, the country we are coming from, it's not like Canada where you're born with rights, right? Your rights are given by your men in your life, right? I am here because, I had a very progressive father. I have a very progressive husband who all the way support. And when I come to CPAC, I met these men who are so supportive of women and to bring the women forward. It's like, that's why I always say it's an honor to work with this team, those who are all about promoting women. اور ہمارے چیپٹر میں جو ہمارے ڈائریکٹرز ہیں اور جو ایڈوائزر ہیں، اس میں بھی جو ہے وہ خواتین کی شمولیت کو جتنی اہمیت انہوں نے دی، سی پیک نے دی، میں نے تو ادر کسی آرگنائزیشن کے اندر دیکھی نہیں. پاکستانی آرگنائزیشن کی میں بات کر رہی ہوں اس وقت. اور کبھی بھی کوئی ایشو ہوتا ہے یا کوئی ہم چیز کرنا چاہتے ہیں، ہمیں جو سپورٹ چاہیے یہ پرووائڈ کرتے ہیں. دے لسن. اٹس ناٹ دیٹ کبھی ایسا نہیں مجھے لگا کہ میں فیمیل ہوں اور تو آئی ایم بینگ ٹریٹڈ ڈفرینٹلی، especially by our founder and the trustees. So it is very important. اور میں چاہتی ہوں کہ اور بھی پاکستانی جو ہے خواتین وہ آگے آئیں. اور سی پیک it's a very good platform if you want to start. You are a Pakistani woman, you want to do a volunteer work, you want to join any organization, you could not ask for a better platform than the CPAC. تو میں تو ہر پاکستانی خواتین کو انکریج کروں کہ وہ جو ہے وہ سی پیک کو جوائن کریں. اور we have a lot of female, even the female owners of the businesses, like female those who own businesses. ہمارے بہت سارے ممبرز ایسی خواتین ہیں جو اپنے بزنس کو چلا رہی ہیں. سی پیک از لائک اے ونڈرفل پلیٹ فارم. جو بھی لوگ آپ کا پروگرام دیکھ رہے ہیں کینیڈا میں جو پاکستانی خواتین ہیں، تو میں ان سے یہی ریکویسٹ کروں گی، پلیز ڈو جوائن سی پیک اینڈ یو ول فیل لائک اے فیملی اینڈ یو ول فیل ریسپیکٹڈ. The most important thing. Working Thank you with so. these men.
थैंक यू उस्मा। इफ्तिखार साहब, आप कुछ ऐड करना चाहेंगे? जी माशाल्लाह, ये सब ने बड़े अच्छी तरीके से ये सारी बातें कर दी है। तो बेसिकली हमारा मोटिव तो यही है कि हम बिजनेस कम्युनिटी की जितनी हेल्प कर सके ऐसा करें। तो मेरी भी सबसे यही गुजारिश है, जो ये प्रोग्राम होते हैं, चाहे वो ये ऑटावा में बैठे हैं, टोरंटो में बैठे हैं, या मॉन्ट्रियल, या कनाडा के, या किसी भी शहर में बैठे हैं दुनिया में, तो सब सीपैक्ट को ज्वाइन करें, क्योंकि ये ऑर्गेनाइजेशन एक फेयरली बेसिस पर हमने ये कायम की थी। और अक्सर ऑर्गेनाइजेशन में ये मैंने देखा, क्योंकि मैं कम्युनिटी में काफ़ी, यहाँ ऑटावा में काफ़ी पुराना हूँ, और मेरी ऑब्जर्वेशन भी है कि 1% डिसीजन होता है नॉर्मली मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशन में, और यही उनकी फेलियर की यही वजह होती है। तो सीपैक्ट की ब्यूटी ये है कि ये कोई भी डिसीजन सिंगल बंदा डिसीजन नहीं करता अपनी विश के मुताबिक। कोई भी ऐसा इशू होता है तो हम लेकर आते हैं अपने एग्जेक्टिव में, एग्जेक्टिव जो भी डिसीजन करती है, फिर उसकी एक प्रोसीजर होता है उसकी अप्रूवल के लिए। तो हम फिर ये डायरेक्टर वगैरह से अप्रूव कर फिर उसको इंडोर्स करते हैं। डेफिनेटली जो लोकल चैप्टर का डिसीजन होता है, ये फिर हम भेजते हैं हेड ऑफिस को। तो ऑलवेज देयर इज ए चेक एंड बैलेंस। तो किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में इस तरह का ये चेक एंड बैलेंस नहीं है। ये ऑर्गेनाइजेशन चॉइस पर नहीं चल रही। ये ऑर्गेनाइजेशन के जो फंडामेंटल जो रूल्स इन्होंने ये सेट किए हैं, बाइला सेट किए हैं, ये उसी के मुताबिक ये ऑर्गेनाइजेशन चल रही है। और यही वजह है कि ये हमारी ऑर्गेनाइजेशन ये काफ़ी पॉपुलर हो रही है, ना सिर्फ पाकिस्तानी कम्युनिटी में, कैनेडियन कम्युनिटी में, बल्कि दूसरी कम्युनिटी में भी। तो मैं सब को ये बोलूँगा कि हमारे साथ आएँ, हमें ज्वाइन करें, ताकि हम इसको नेक्स्ट लेवल पर लेकर जा सकें। बहुत बहुत थैंक यू शुक्रिया। इफ्तिखार साहब। अब्दुल हई बुहारी साहब, आप बीइंग द फाउंडर ऑफ सीपैक्ट, कुछ आप लास्ट कोई चीज आप कहना चाहें, क्योंकि वी आर रनिंग शॉर्ट ऑफ टाइम। जी, आई थिंक थैंक यू वेरी मच फॉर फर्स्ट ऑफ ऑल आपके चैनल का कि इंट्रोड्यूस कराने का सीपैक्ट को टू कैनेडियन कम्युनिटीज। और मेरी तो जो जिस तरह इफ्तिखार भाई ने कहा कि डेफिनेटली वी विल रिक्वेस्ट एवरीबॉडी टू जॉइन सीपैक्ट एंड जस्ट ऑनलाइन www.cpact.ca पे जाएं और ज्वाइन करें, और हमें भेजें, हमें कोई एडवाइस भेजें कि जी व्हाट थिंग्स शुड बी डन इन दैट सिटी एंड दैट एरिया, बिकॉज हम constantly in touch with the mayors and the members of assemblies and people like that who can make difference. हमारी कोशिश यही है कि किसी तरह हमारी पाकिस्तानी कॉकस बने असेंबली के अंदर भी, हमें सारे पाकिस्तानी रिप्रेजेंटेटिव इकट्ठे मिल के एक आवाज़ से बात करें। तो कर्नल नासिर इज ऑन टॉप ऑफ थिंग्स। तो डेफिनेटली इंशाल्लाह जब चीज़ें खुलेंगी तो यू विल सी अ लॉट ऑफ न्यू चेंजेस कमिंग अप in the Pakistani community, especially with the help of CPAC, and we ask other organizations, जितनी भी हमारी sister organization है पाकिस्तानी organization, हम हमेशा चाहते हैं कि हम collaboration के साथ काम करें। जब भी कहीं पे कोई मसला होता है तो CPAC is always the organization that take a back seat। हम अगली organization को आगे जाने देंगे तो भाई आप बिस्मिल्लाह करें, हम आपकी मदद करेंगे, बजाय इसके कि आप उसको नेगेट करें या नेगेटिविटी फैलाएं। हम उनकी मदद करेंगे कि एट द एंड ऑफ द डे आप पाकिस्तान को और कनाडा को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो जो भी पॉजिटिव या नेगेटिव होगा वो आप पे नहीं होगा, वो पाकिस्तानी कम्युनिटी पे होगा। तो मेरी रिक्वेस्ट बाकी ऑर्गेनाइजेशन से है कि लेट्स जॉइन हैंड्स, और कोई बड़ा एजेंडा होता है तो वी कैन कम विद वन वॉइस। जितनी भी हमारी कोई चीज़ इकट्ठी करेंगे उतना हमारा ज़्यादा पाकिस्तानी कम्युनिटी का अल्टीमेटली ब्राइट फ्यूचर होगा यहाँ। थैंक यू सो मच। आप सब बड़े ऑनरेबल गेस्ट आज मेरे साथ थे, और नाजरीन आपने इनकी बड़ी तफसीलन गुफ्तगू सुनी, और मैं ये समझता हूँ कि हम लोग यहाँ पाकिस्तान से बाहर पाकिस्तान के एम्बेसडर हैं सब, और हम लोग मीडिया पे खिदमत कर रहे हैं पाकिस्तान की, कि जो लोग पाकिस्तान के लिए टाइज हैं, जो अच्छे काम कर रहे हैं, उनको हम लोग लेके आए स्क्रीन के ऊपर, और उनका पैगाम जो है वो दुनिया भर में हम लोग फैलाएं। तो आई होप कि आज की ये जो नशिस्त है ये काफ़ी फ्रूटफुल होगी, और इससे लोग इस्तेफादा करेंगे। और जैसे आप लोगों ने कहा कि आप जोक दर जोक और ज़्यादा से ज़्यादा लोग ज्वाइन करेंगे, ताकि ये एक बड़ा अच्छा फोरम बन सके, और आप और हम लोग मिल के पाकिस्तान की खिदमत कर सकें यहाँ कनाडा में बैठ के।
تو ونس اگین تھینک یو ویری مچ آل آف مائی پارٹیسپینٹس. Thank you. اللہ حافظ. God bless. Thank you.